बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं असद चौधरी, नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। आज 24 अगस्त 2022 का दिन जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए जो मुश्किलात में मुसलसल इजाफा हो रहा था उसमें कुछ रिलीफ लेके आया है। आज कप्तान के लिए कौन सी बेहतर और अच्छी खबरें जो हैं वो सामने आई हैं वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। एक एक करके मुख्तलिफ जो अहम खबरें हैं, अहम मामले हैं, उसके ऊपर हम नज़र दौड़ा लेते हैं। सबसे पहले और सबसे बड़ा मामला जो था, सबसे बड़ी खबर जो थी वो ये कि शहबाज गिल साहब जो कि ज़ाहिर है पुलिस की हिरासत में हैं, जिस्मानी रिमांड पे थे, आज फिर जब उनको अदालत पेश किया गया तो उनके 7 रोज़ा जिस्मानी रिमांड का जो है वो कहा गया, दरख्वास्त की गई पुलिस की जानिब से, मगर अदालत ने रिमांड की ये जो दरख्वास्त थी इसको मुस्तरद कर दिया है। अब उनको दोबारा जो है जुडिशल रिमांड के ऊपर भेज दिया है। ये एक अच्छी खबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से उनके लिए सामने आई। दूसरी जानिब आज शहबाज गिल साहब जो हैं उनके हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो तहरीरी हुक्मनामा था वो सामने आ गया है, और इस तहरीरी हुक्मनामे के अंदर जो है वो वाज़ेह हो गया है, साबित हो गया है कि शहबाज गिल जो हैं उनको टॉर्चर किया गया, उन पे तशद्दुद किया गया, जो कि बड़ा संगीन है। ये बड़ा अफसोसनाक है किसी भी कैदी के ऊपर इस तरह से तशद्दुद करना, उससे कुछ उगलवाने के लिए या उससे तहकीकात के दौरान उसको मारना पीटना। ये ज़ाहिर है किसी कानून में शामिल नहीं है, किसी कानून का हिस्सा नहीं है। ये तशद्दुद जो है ये साबित हो गया है। तहरीरी हुक्मनामा जो लिखा जस्टिस आमर फारूक ने, वो कहते हैं कि शहबाज गिल पर तशद्दुद के इल्ज़ामात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। 21 सफ़ात के ऊपर मुश्तमिल ये फैसला है, और जिसमें वो फिर उन्होंने मजीद उसकी तफसील जो है आगे लिखी कि शहबाज गिल के मुआयने के लिए 13 और 15 अगस्त को मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया। जेल हुकाम जो हैं वो पाबंद थे कि सेशन जज और इंचार्ज प्रोसिक्यूशन को रिपोर्ट करते, लेकिन जेल हुकाम ने शहबाज गिल पर तशद्दुद की सेशन जज और ना ही एडवोकेट जनरल को इतला दी। ये एक अहम मामला। फिर उसके बाद आगे लिखा कि शहबाज गिल ने मेडिकल बोर्ड से तभी मुआयना कराने से इनकार किया। मेडिकल बोर्ड ने जो शहबाज गिल की सेहत पर रिपोर्ट दी उसमें तशद्दुद का कोई जिक्र नहीं किया गया। हुक्मनामे के में यह भी कहा गया है कि शवाहिद इकट्ठे करने की आड़ में किसी मुलजम पर तशद्दुद की इजाज़त नहीं दी जा सकती। आइन और अदालतें कैदियों के हकूक और उन्हें तशद्दुद से बचाने के मुहाफ़िज़ हैं। शहबाज गिल पर तशद्दुद के इल्ज़ामात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और अब बड़ी खबर क्या है? बड़ी खबर यह है कि अदालत जो है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो है, उसने वज़ारत दाखिला को शहबाज गिल के तशद्दुद के इल्ज़ामात पर इंक्वायरी कराने का हुक्म दे दिया है, और कहा है कि वज़ारत दाखिला रिटायर्ड हाई कोर्ट के जज की सरबराही में इंक्वायरी अफसर जो है वो मुकर्रर करे। शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड के दौरान SP रैंक का अफसर जो है वो, मतलब जिस्मानी रिमांड तो खैर अब ख़त्म हो गया, यानी एक नया तहकीकाती जो है वो टीम बनाने का उन्होंने किया है, इंक्वायरी कमीशन बनाने का हुक्म दिया है। शहबाज गिल साहब ने आज जब अदालत से निकलते हुए जो गुफ्तगू की है, बड़ी लर्जा खेज खौफनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं। मतीउल्लाह जान साहब ने उनसे सवाल किया था कि आप पर जिनसी तशद्दुद के हवाले से जो खबरें दी जा रही हैं क्या वो खबरें ठीक हैं? तो उस पर शहबाज गिल साहब ने कहा कि मेरे जो पिनस है और टेस्टिस जो हैं उसके ऊपर करंट लगाया गया। वो कहते हैं कि मैं इस जिनसी तशद्दुद की बात कर रहा था। ये अब देखें, नाज़ुक अज़ा पे जो है वो करंट लगाना, इससे बड़ी वहशियाना सलूक जो है वो नहीं हो सकता। तो ये एक नया जो है वो कट्टा खुल गया है आज। इसके ऊपर बड़ा संगीन इल्ज़ाम है, और इसके जो असरात होंगे, जो नताइज होंगे, वो भी बड़े खौफनाक और संगीन होंगे। फिर दूसरी जानब इमरान खान साहब जो हैं उनके हवाले से आज खबर आई है कि कल वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत जो है उसके सामने पेश होंगे। कबल अज़ वक्त गिरफ्तारी जो है वो उस हवाले से ज़मानत जो है वो ली जाएगी। लेकिन इमरान खान साहब के लिए एक बड़ा रिलीफ आज जो सामने आया है वो आपको बता देते हैं। रिलीफ आज ये आया है कि तोशा खाना केस के अंदर इमरान खान की नाअहली के लिए 6 अरकान असम्बली की जानिब से जो एक रेफरेंस भेजा गया था इलेक्शन कमीशन को, उस रेफरेंस को खारिज कर दिया है इलेक्शन कमीशन ने। अच्छा, ये जो खारिज किया है ये ऐसा नहीं है कि तोशा खाना केस खत्म हो गया है। ये मामला ये है कि जो स्पीकर कौमी असम्बली हैं उन्होंने भी एक रेफरेंस भेजा हुआ है इलेक्शन कमीशन में, तो इसलिए कैंसिल हुआ है, इसलिए उसको खारिज किया गया है कि रेफरेंस तो ऑलरेडी मौजूद है, तो फिर दोबारा नए रेफरेंस की इसके ऊपर ज़रूरत नहीं है। इमरान खान के ऊपर पैमरा ने पाबंदी लगाई थी, उनकी जो तकरीर है वो लाइव सुनाने पे, दिखाने पे पाबंदी लगाई गई थी। उस पाबंदी को अली जैदी साहब जो हैं उन्होंने चैलेंज कर दिया है सिंध हाई कोर्ट के अंदर, उसके ऊपर भी अब समात होगी। और इसमें जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है वो ये इख्तियार किया है कि बराह रास्त खिताब पर पाबंदी आइन और कानून की खिलाफ वर्जी है, इसलिए अदालत जो है वो पैमरा का नोटिफिकेशन ख़त्म करे।
بہت سارے لوگ رائے دے رہے ہیں کہ عمران خان صاحب پہ پابندی جو لگی ہے وہ غیر قانونی ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے تھا، اس طرح نہیں ہو سکتا، یعنی پیمرا کی جو پابندی ہے یہ عدالت سے اڑ جائے گی، یہ برقرار نہیں رہ پائے گی۔ ایک اور اچھی خبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو تحریک انصاف کے لیے اور عمران خان کے لیے اچھی خبر ہے، وہ یہ کہ ضمنی انتخاب ہونا ہے 9 حلقوں کے اندر۔ قومی اسمبلی کے 9 حلقوں میں عمران خان جو ہیں انہوں نے اعلان کیا تھا میدان میں اترنے کا۔ فیصل آباد میں ان کے جو کاغذات نامزدگی تھے این 108 میں وہ چیلنج کیے گئے تھے، پھر وہ مسترد ہو گئے تھے۔ آج اس کے اوپر جو ہے وہ سماعت ہوئی، ریٹرننگ افسر جو ہے ان کے حوالے سے پھر جو یہ جو ان کے کاغذات نامزدگی تھے وہ منظور ہو گئے ہیں۔ اب عمران خان جو ہیں وہ 9 کے 9 حلقوں سے خود امیدوار ہوں گے، خود الیکشن لڑیں گے۔ یہ تحریک انصاف کے لیے ایک بڑی اچھی خبر جو ہے وہ سامنے آئی ہے۔ ایک اور اچھی خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے اور خاص طور پہ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے۔ اس حکومت نے جو شب خون مارا تھا، جو اوورسیز پاکستانیوں سے ووٹ کا حق چھیننے کے حوالے سے ایک اہم ترمیم جو ہے وہ منظور کروائی تھی، اس حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر سماعت ہو رہی تھی۔ تو آج جسٹس اعجاز الاحسن کے ریمارکس سامنے آئے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ سمندر پار پاکستانیوں کے ووٹ کا حق ختم کرنا درست نہیں ہے۔ یہ انہوں نے کہا کہ دھاندلی کو بنیاد بنا کے یا دھاندلی کے خدشات کو بنیاد بنا کے آپ کیسے ووٹ کا حق جو ہے وہ کسی سے چھین سکتے ہیں، اوورسیز پاکستانیوں سے چھین سکتے ہیں۔ انہوں نے بڑے کھلے طریقے سے کہا کہ دھاندلی تو یہاں بھی ہوتی ہے، جعلی ووٹ یہاں بھی ڈل جاتے ہیں، تو اس کے خلاف قانون موجود ہے۔ اب جس طرح حادثہ ہونے پر یا حادثہ کی اس کے بچانے کے لیے موٹر وے کو بند نہیں کیا جا سکتا، اس طرح کیا دھاندلی کے خدشات پر انتخابات کروانا بند کر دیے جائیں؟ تو اوورسیز پاکستانیوں سے ووٹ کا حق چھیننے کا معاملہ جو ہے اب وہ دوبارہ مین سٹریم ہو گیا ہے۔ اب میرا خیال ہے کہ عدالت یہ حکم دے گی آئندہ سماعت کے بعد یا جو بھی سماعتیں ہوتی ہیں جب کنکلوڈ کرے گی، جب اس کا فیصلہ آئے گا تو اوورسیز پاکستانیوں کو جو عمران خان نے ووٹ کا حق دیا تھا وہ فیصلہ بحال ہوگا، اس حوالے سے جو معاملات تھے وہ بحال ہو جائیں گے۔ پھر آج جسٹس مظاہر نقوی جو ہیں انہوں نے بھی بات کی، انہوں نے بھی آج سوال کیا کہ دھاندلی جو ہے وہ کہتے کہ انہوں نے سوال یہ کیا تھا کہ موجودہ اسمبلی بنیادی حقوق کے حوالے سے ترمیم کرنے کی مجاز ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ارکان بہت سارے اسمبلی کے اندر موجود ہی نہیں ہیں۔ تو انہوں نے بھی یہ کہا کہ ارکان کی تعداد جو ہے وہ بہت کم ہے۔ پھر جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے ذریعے ملک میں زر مبادلہ آتا ہے، انہیں تو ترجیحی بنیادوں پہ سہولیات دینی چاہیے۔ مالیاتی اداروں اور دوست ممالک سے 1 ارب ڈالر جو ہے وہ مانگے جا رہے ہیں، ادھر اوورسیز پاکستانی جو سالانہ 30 ارب ڈالر پاکستان بھیجتے ہیں، کیا آپ انہیں ووٹ کا حق نہیں دے سکتے؟ اگر یہ کیا طریقہ ہے کہ ووٹ ڈالنا ہے تو پھر پاکستان آؤ اور پاکستان آ کے ووٹ ڈالو۔ تو یہ ایک اچھی خبر آئی تھی۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کے خلاف بھی گھیرا تنگ ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کو بھی اب جوابی وار جو تحریک انصاف کی جانب سے کیے جا رہے ہیں اس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بڑی خبر یہ آئی کہ کل پشاور میں درخواست دائر کی گئی تھی، آج میاں والی کے اندر درخواست دائر کی گئی ہے۔ مریم نواز شریف اور شہباز شریف کے خلاف مقدمے کی درخواست دی گئی ہے، اور کہا یہ گیا ہے، اس میں درخواست یہ کی گئی ہے کہ اس میں کہا گیا ہے کہ رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے ٹی وی پر پاکستان کی عدلیہ کو دھمکیاں دی، ججوں میں خوف و ہراس اور دہشت پھیلائی گئی۔ پھر رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے چیف سیکرٹری پنجاب کمشنر لاہور کو سنگین نتائج کی دھمکیاں دی۔ دھمکیاں میز بیان جیو ٹی وی پر چلنے کی وجہ سے پنجاب بیوروکریسی میں خوف و ہراس پھیلا۔ پی ٹی آئی ضلع میاں والی کے جو صدر ہیں ان کی جانب سے یہ درخواست دی گئی ہے، اور انہوں نے موقف یہ اختیار کیا ہے کہ انہوں نے یہ جو بیانات دیے ہیں، یہ رانا ثناء اللہ نے جو بیان دیے ہیں، یہ مریم نواز، شہباز شریف اور نواز شریف کے کہنے پہ دیے ہیں، اس لیے ان کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ دائر کیا جائے۔ دوسری جانب رانا ثناء اللہ جو ہیں ان کے خلاف ایک علیحدہ سے مقدمے کی درخواست دی گئی ہے، جو انہوں نے دھمکیاں دی تھیں، عدلیہ کو دھمکیاں دی تھیں، اس حوالے سے جو انہوں نے کہا تھا کہ ایسی سزائیں دیں گے ججز کو کہ ساری زندگی آپ یاد رکھیں گے۔ تو اس حوالے سے درخواست دی گئی ہے۔ یہ درخواست جو ہے یہ گجر خان میں دی گئی ہے۔ یہ ایک اہم معاملہ تھا، ایک اہم پیش رفت تھی۔ ایک اور آخر پہ میں بتا دوں آپ کو، ایک اور بڑی خبر ہے، ایک اور بڑی اچھی خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے موجودہ حکومت الزام یہ لگاتی تھی کہ سی پیک پہ پاکستان تحریک انصاف نے، ان کی حکومت نے کام روک دیا تھا، رفتار کم کر دی تھی، اس سے شاید ہمارے جو دوست ممالک ہیں وہ بھی ناراض ہوئے، چین ناراض ہوا، لیکن ان خبروں کی بڑی تردید سامنے آئی ہے۔ چینی قونصل خانے کی جانب سے تردید کی گئی ہے، اور چینی قونصل جنرل جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان کی سابقہ حکومت نے سی پیک منصوبوں پر نہ صرف فوکس کیا
بلکہ اس کو فروغ دینے کی بھی کوشش کی، اور ساتھ کہا ہے کہ اس حوالے سے جھوٹی خبریں پھیلائی گئیں، سیاسی مقاصد کے لیے جھوٹی خبریں پھیلائی گئیں جو بالکل ٹھیک نہیں ہیں، جھوٹی ہیں۔ کہا یہ انہوں نے بتایا کہ یہ جو کام رفتار جو ہے کم ہوئی تھی وہ اس لیے ہوئی تھی کیونکہ کرونا آ گیا تھا، کرونا کی وجہ سے مسائل ہوئے تھے، جبکہ عمران خان جو ہیں ان کی حکومت نے تو سی پیک کو مزید تیز جو ہے وہ کیا آگے اور اچھے انداز میں کام کرنے کی کوشش کی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔